الحمدللہ والصلاۃ علی رسول اللہ. سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 59 یہ آیت نمبر لکھی ہم نے فبدل الذین ظلم. اس میں تھوڑا سا اجرا کرتے ہیں وہ جو ہم نے آپ کو رات کرایا. سارے دیکھو اس کے اندر فعل ہم تلاش کرتے ہیں کتنے ہیں, آپ نے بولنا نہیں ہے. نمبر ایک بدالا, یہ فعل ہے. نمبر دو ظالم, کتنے ہو گئے؟ قیلا, انزلنا, ظالمو, کانو, یفسقو, سات فعل ہیں. ان میں دیکھیں کوئی امر فعل ہے؟ نہیں ہے. ماضی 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 مضارے, ایک مضارے ہے, بقیہ جتنے فعل ہیں سارے کے سارے ماضی. میں نے آپ کو رات اجرا کروایا فعل کے بارے میں. اگر یہ دیکھنا ہے کہ مورب ہے کہ مبنی, فعل کے بارے تو آپ دیکھیں, اگر ماضی ہے, امر حاضر ہے, وہ تو مبنی ہے, پیچھے رہ گیا مضارے. تو مضارے مورب ہوتا ہے. شرط یہ ہے نہ دو سیگوں میں سے ہو جمع مونس غائب حاضر, اور نہ اس کے ساتھ نون تکی لگا, پھر وہ مورب ہو. یہ ماضی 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 ماضی, یہ تو مبنی ہے, اور پھر مبنی بھی مبنی الاصل. ایک ہے مضارے, نہ یہ دو میں سے ہے اور نہ ہی وہ ہے کہ جس کے ساتھ نون تکی لگا, تو یہ کیا ہوا؟ مورب. مضارے جو مورب ہوتا ہے اس کے اعراب کی چار قسمیں ہیں. ایک قسم کا تعلق سات سیگوں کے ساتھ ہے, تین کا تعلق پانچ کے ساتھ ہے. بتائیں یہ پانچ میں سے کہ سات میں سے؟ میں نے رات کہا جو سات میں سے مضارے کا سیگا آئے, آپ نے اتنا دیکھنا ہے کہ نون ہے یا نہیں. بتائیں نون ہے تو سمجھ لو وہ مضارے مرفوع ہے, اس کا رفع نون کے اسحاق کے ساتھ. اب میں نے یہ بھی بتایا رات کو کہ اس کا رفع جو دیا کس نے ہے. لفظ سننا, جو یف سکون ہے یہ مضارے, آخر میں نون ہے, یہ مرفوع ہے, اس کو رفع دیا عامل مان, وہ تھا اس کا ناصب جازم سے. سننا میں کی کہنے لگا, یف سکون خود مرفوع ہے لیکن فعل واو فاعل جملہ ہو کر یہ کانو کی خبر ہے, خبر ہونے کے لحاظ سے منصوب ہے, ذاتی طور پہ مرفوع ہے, اور جب خبر بنانا ہے اور وہ جو نصب ہے وہ کہیں گے محلن. چلے تھوڑا سا میں نے رات والا آپ کو اجرا کروا دیا. فا استنافیہ, اگلے دن ایک طالب علم, ظاہر ہمارے پاس مدرسوں سے طالب علم آتے ہیں تو وہ جہاں سے آتا وہاں بھی ناف پڑھتے پڑھتے ہیں, تو وہ کہتا ہے جی ہمارے استاد فرماتے ہیں فا استنافیہ قرآن میں نہیں. تو میں نے کہا یہ تو قرآن میں بہت ہے, شاید اس نے غلط سنا ہو. یہ فا لکھا ہے کون سی ہے؟ بدالا ماضی کا سیگا ہے. ماضی کا فائل تلاش کرنے کا طریقہ, 12 سیگوں کا فائل سات, دو کا کبھی اندر, یہ دو میں سے ہے, شروع میں ہے, فائل اکثر. لا بدلا کا فائل الذین ظلموا قولا غیر الذی قیل لہم, یہ سارا اس کا فائل. جی سمجھ آ گئی جی, یہ سارا اس کا فائل ہے. اس کو کہتے ہیں اجمالاً ہم نے یہ ساری ترکیب کر دی, فائل بنا دیا. اب اس کی تفصیل میں جائیں گے تو آپ کو پتہ ہے الذین اس میں موصول ہے, تو موصول کے لیے صلہ, صلہ جملہ خبریہ, اس کے اندر ایک ضمیر جو موصول کی طرف لوٹ رہا ہے. یہ سننا جی, یہ صلہ ہے. اب میں نے پھر چھوٹا کر دیا, الذین ادھر کر دیا, یہ سارا صلہ. اس کا بھی اجمالی بیان پڑھ دیا کہ یہ اس کا صلہ ہے. ایک تھا الذین, یہاں تک اجمالی بیان, یہ سارا فائل, اور ایک ہے الذین چونکہ موصول ہے ظالموں سے لے کے کی. بھائی سمجھ نہیں آئی, آگے جا رہا ہوں. ظالمو کیا کہا؟ بولو یار. مجھ سے نا پہلے غلط ہو گیا, میں نے جو کہا نا کہ
الذین ظالموا سے لے کے یہاں تک فاعل ہے، یہ غلط ہو گیا، فاعل یہاں تک نہیں تھا، فاعل صرف یہاں تک ہے، یہ ظالموا تک، کہاں تک؟ ظالموا تک، یہاں تک فاعل ہے، یہ ظالموا تک کیا ہے؟ فاعل ہے، یہ قولن بدالا کا مفعول بھی ہے، کوئی نہیں سمجھ آئی بھائی بولو، یہ کیا ہے؟ کس کا؟ ہاں یہ ظالموا تک جو ہے نا یہ فاعل ہے اور یہ سارا مفعول بھی کس کا؟ بدالا، جی ترکیب کرنے لگا ہوں، فاعل بنانے لگا ہوں، الذین موصولا ظالموا فعل، واو کیونکہ ماضی کے 12 کا فاعل 7، یہ 12 میں سے ہے، فعل فاعل مل کے جملہ فعلیہ خبری ہوگا، موصول صلہ مل کے قولا سے لے کے یہاں تک کیا ہے؟ بھائی قاعدہ سننا، لفظ غیر اکثر طور پہ ماں قبل کی صفت بنتا ہے، کیا قاعدہ ہے؟ ہاشمی قاعدہ یاد ہو گئی، ہن فاتحہ وچ لب لئی کہ غیر ال ایک ہی صفت ہے، ٹائم تھوڑا ٹائم، کیونکہ میں نے قاعدہ بتا دیا اس نے صفت بننا ہے اکثر، اب کس کی بننا ہے؟ پیچھے جو غیر ال مغدوب، پیچھے جو مجرور ہے فاتحہ میں اس کی صفت ہے، اب یہاں پہ غیر کیا ہے؟ غیر یہ صفت ہے، اگلا قاعدہ سننا، غیر کے بارے میں قاعدہ ہے مضاف بھی ہو جائے تو معرفہ نہیں بنتا، قولن نکرا موصوف، غیر آگے اللہ زی کی طرح مضاف بھی ہو گیا پھر بھی نکرا اور کیا بن گیا؟ صفت، لیکن آگے جا رہا ہوں، غیر مضاف، میں نے بتا دیا زبر کیوں پڑا صفت بننا ہے، قولن پہ زبر کیوں پڑا مفعول بھی، الذی موصولا قیلا فعل مجھول، سننا فعل مجھول جو قال یقول سے آئے گا اس کا جو نائب فائل ہوگا وہی مقولہ ہوگا، جو مقولہ ہوگا وہی نائب ہے، الگ نہیں ہوگا، قیلا فعل اندر ہوا اس کا نائب وہی مقولہ، لہم اس کے متعلق فعل اپنے فائل متعلق سے مل کے صلہ، موصول صلہ مل کے مضاف، مضاف مل کے صفت، سننا جی موصوف صفت مل کر فعل اپنے فاعل مفعول بھی، بھائی ظالموا تک فاعل تھا یہ قولن یہاں تک یہ مفعول بھی، جی ترکیب ہو گئی، جملہ فعلیہ خبریہ ہوا، فانزلنا میں فا کو بنایا عاطفہ، لیکن اعراب القرآن والے کا فا سببیہ، سببیہ معنی کے لحاظ، ترکیب کے لحاظ سے سببیہ نہیں ہوتی، ترکیب کے لحاظ سے عاطفہ یا استنافیہ، یہ بول فا کون سی ہے؟ سننا جی انزلنا ماضی ہے، 12 میں سے ہے، فاعل 7 ہو گیا جی، الحرف تیانا، آگے مصولہ ہے صلہ چاہیے، یہ یہاں تک صلہ ہے بس، یہ صلہ ہے ظالموا، جملہ بن گیا ظالموا فعل، کیونکہ یہ بھی 12 میں سے فعل فاعل مل کر موصول صلہ مل کے جار کا مجرور، آپ بولتے ہیں آپ کی آواز ہی بیچ میں جاتی، نہیں سمجھ آئی، موصول صلہ مل کے آپ کم بولے مجرور جہار مجھے مل کے انزلنا کو متعلق ہو گیا اتنا، اب یہ انزلنا بھی متعدی ہے، بدالا بھی متعدی تھا، مفعول بھی آیا، ایدا بھی مفعول بھی آنے لگا ہے، رجزن کیا پڑھا ہے؟ رجزن، یہ یہاں تک مفعول ہے، یہ یہاں تک، جی من السماء تک، رجزن یہ کیوں اس کے اوپر زبر پڑی؟ انزلنا کا مفعول بھی، لیکن قاعدہ بھائی یہاں بھی اگر قاعدے یاد نہ ہوں تو پھر اللہ ہی حافظ آپ کا، یہ ہے نکرا، یہ نکرے کے بعد کیا آیا ہوا ہے؟ نکرے کے بعد کیا آیا ہوا ہے؟ جب نکرے کے بعد جار مجرور آئے اور جار مجرو کا متعلق موجود نہ ہو، موصوف صفت، لہذا من السماء اس کی صفت بنا، لیکن کدھر متعلق جب دماغ کہیں اور ہو پھر ثابتان کی جگہ تن اور تن کی جگہ تین، کوئی نہیں سمجھ آئی، من السماء یہ جار میں کدھر متعلق، کیونکہ ہم نے اس کی صفت بنانی ہے، موصوف صفت مل کے مفعول بھائی سمجھ آ گئی، آگے جا رہا ہوں، با جارا ما موصولہ، اگرچہ موصوفہ بھی لکھا ہوا ہے، لکھا ہے رب القرآن، کون سا با؟ موصوفہ، قاعدہ سن، ہر ما موصولہ
ماں مصوفہ بن سکتا ہے، سنے ہی نا جی، اس کو آپ ماں مصوفہ کہہ دیں، کان فیل واو اس کا حصہ، یف سکون فیل فیل فائل مل کے خبر، فیل اپنے اسم اور خبر سے مل کے یا صفت کہہ لو، صفت کہہ لو آسان ہے کیونکہ پھر ضمیر موزون نکالنے میں، یہ موصوف سے مل کے مجرور، یہ انزلنا کے متعلق فیل اپنے متعلق فاعل اور مفعول اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہے، تو اس کا آتا ہے لیکن جوڑتے نہیں، پھر پائی سمجھ بھی آئی، ترجمہ سماعت فرمائیں، فبدل الذین ظلموا، فبدل الذین ظلموا با محاورہ ترجمہ، ظالموں نے بدلا، ان لوگوں نے بدلا جنہوں نے ظلم کیا، کیا بدلا، قولن ایسا قول، ایسا قول جو اس کا غیر جو ان کو کہا گیا، یعنی جو ان کو بات کہی گئی اس کو بدل لیا غیر سے، پچھلے والی آیت میں پڑھا تھا اللہ نے فرمایا تھا بستی میں جاؤ تے سجدہ بھی کرو تے نالے ہتا تو نغفر لکم کو، وہ بھائیوں نے سجدہ کرنے بجائے اور ہی کام شروع کر دیا، ظالمانے اپنی سرینوں کے بل داخل ہوئے اور ہتا تن کی بجائے انہوں نے کہہ دیا حبتن فی شارتن، جیسا ترجمہ آیا کہ بال میں دانا، اللہ نے فرمایا اے کہ وہ ہتا تن تے انہوں نے کہہ دیا حبتن فی شارتن، اللہ نے کہا سجدہ کرتے جاؤ وہ سرینوں کے بل داخل ہوئے ظالم لوگ، فبدل الذین ظلموا وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا، ان نے بدلا ایسے قول کو، ایسے قول کو جو اس کا غیر جو ان کو کہا گیا، یعنی اس سے انہوں نے بدل لیا، مطلب جو کہا گیا تھا اس کی جگہ کوئی اور کہہ دیا، فانزلنا اللہ فرماتا پھر ہم نے نازل کیا الذین ظلموا ان پر جنہوں نے ظلم کیا، کیا نازل کیا، رجزن عذاب من سما آسمان، اے بات سببیت تھی اس وجہ سے جو وہ کرتے تھے، اس وجہ سے جو وہ کرتے تھے بے حکمی، مطلب حکم نہ ماننا، اس وجہ سے جو بے حکمی وہ کرتے تھے، یہ بے حکمی کی نا جو اللہ نے کہا وہ انہوں نے قول ہی بدل لیا، سمجھ آئی جی، الحمدللہ۔